وقد تتعذر الحقيقة والمجاز معا إذا كان الحكم ممتنعا، يعني قد يتعذر المعنى الحقيقي والمعنى المجازي معا إذا كان كلا الحكمين ممتنعا فيلغو الكلام حينئذ بالضرورة. یہاں سے آج آپ کو مصنف یہ بتلائیں گے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ معنی حقیقی اور معنی مجازی دونوں ممکن نہیں رہتے، نہ ہم معنی حقیقی پر عمل کر سکتے ہیں اور نہ معنی مجازی پر، یعنی دونوں مراد نہیں لے سکتے، اور دو ہی تو احتمال تھے کلام کے اندر کہ یا تو اس کا معنی حقیقی لیا جائے یا معنی مجازی، جب دونوں نہیں لے سکتے تو اس صورت میں کلام لغو ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ کلام لغو ہو جائے گا. کہتے ہیں وقت تتعذر الحقیقت والمجاز معن، اور کبھی کبھار ممکن نہیں رہتے حقیقت اور مجاز اکٹھے، یعنی بیک وقت دونوں ہی ممکن نہیں رہتے. بھئی یہاں تعذر کا وہ معنی نہیں ہے جو ما قبل میں گزرا تھا کہ جس پر عمل مشکل ہو، مشکل نہیں بلکہ ممکن ہی نہیں رہتا. تو دونوں پر عمل ممکن ہی نہیں رہتا. اذا کان الحکم ممتنعان، جب وہ حکم ممتنع ہو یعنی ممکن نہ ہو، یعنی قد يتعذر المعنى الحقيقي والمعنى المجازي معا، یعنی کبھی کبھار ممکن نہیں رہتا ہے معنی حقیقی اور معنی مجازی دونوں. اذا كان كلا الحكمين ممتنعا، جبکہ دونوں حکم ممتنع ہوں ممکن نہ ہوں. فيلغ الكلام حينئذ، تو کلام لغو ہو جائے گا اس وقت. بالضرورتی، جی بالضرورتی اے بالبداہتی و بالیقین. بھائی بالضرورت کا لفظ کتابوں میں آئے تو اس کے معنی بالبداہت اور بالیقین کے ہوتے ہیں. تو لغو ہو جائے گا کلام اس وقت، بھائی یقیناً، یقینی طور پر، بدیہی طور پر کلام کیا ہو جائے گا؟ جی لغو ہو جائے، کیونکہ دو ہی تو احتمال تھے، یا اس کا معنی حقیقی لیں گے یا مجازی، دونوں نہیں لے سکتے تو بدیہی بات ہے، یقینی بات ہے، کلام کیا ہو جائے گا؟ لغو ہو جائے گا. کما فی قوله لامرأته هذه بنتی وهي معروفة النسب وتولد لمثله او اکبر سنا منه حتی لا تقع الحرمة بذلك ابدا. بھئی صورت مسئلہ یہ، ایک شخص ہے وہ اپنی بیوی کے بارے میں کہتا ہے هذه بنتی، هذه بنتی، ایک تو بہذہ بنتی کا حقیقی معنی ہے کہ یہ میری بیٹی ہے، اور ایک ہذہ بنتی اس کا مجازی معنی ہے کہ اسے طلاق ہے. بھائی اسے طلاق ہے. بھائی کہتے ہیں ہذہ بنتی کا اگر حقیقی معنی ممکن نہ ہو، مجازی معنی تو ممکن ہے ہی نہیں، حقیقی معنی بھی ممکن نہ ہو. مثلاً حقیقی معنی کس طرح ممکن نہ ہو؟ کہ یہ عورت عمر میں بڑی ہو، کہ اس کہنے والے کی بیٹی کے مثل نہ ہو. بھائی یعنی دونوں میں اتنا فرق نہ ہو کہ یہ اس کی بیٹی ہو سکے، یعنی اس کے برابر ہے یا عمر میں بڑی ہے. بیوی عمر میں خاوند کے برابر ہے یا اس سے بڑی ہے، جب برابر ہے یا بڑی ہے تو اس کی بیٹی ہو سکتی ہے؟ نہیں، بیٹی نہیں ہو سکتی. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا حقیقی معنی ممکن نہیں. جب حقیقی معنی ممکن نہیں تو پھر کس کی طرف جائیں گے؟ مجازی معنی کی طرف. لیکن مجازی معنی بھی آگے آپ کو بتائیں گے، وہ بھی ممکن نہیں، یہ کلام ہی لغو ہو جائے گا، اس سے طلاق بھی مراد نہیں لے سکتے. بھائی حقیقی معنی کیوں نہیں ممکن؟ کیونکہ وہ اس سے عمر میں بڑی ہے یا اس کے برابر ہے، یا اتنی بڑی بھی نہیں ہے، اس سے چھوٹی ہے، لیکن ایک دو سال تین سال کا فرق ہے، اور اولاد باپ اور اولاد میں اتنا فرق تو نہیں ہوتا، وہاں تو لازمی بات ہے زیادہ فرق ہوتا ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ تو لہذا یہاں حقیقی معنی ہم کیوں نہیں مراد لے سکتے؟ ہاں تو یہاں مانع کیا آیا؟ کہ وہ عورت عمر میں اس سے بڑی ہے. یا دوسری صورت کہ وہ عورت اس کا نسب معلوم ہے سب کو کہ یہ تو فلاں آدمی کی بیٹی ہے. جب فلاں آدمی کی بیٹی ہے، اب چاہے عمر میں چھوٹی ہی کیوں نہ ہو، خاوند میں اور بیوی کی عمر میں فرق کرو 20 سال کا فرق ہے،
اور وہ اس کو کہتا ہے ہاذہ بنتی، یہ میری بیٹی ہے، تو یہ حقیقی معنی ممکن نہیں. کیوں نہیں ممکن؟ کیونکہ اس کا نسب سب کو معلوم ہے کہ یہ تو اس کی بیٹی نہیں، یہ تو کس کی بیٹی ہے؟ فلاں کی بیٹی. تو یہاں بھی دیکھو حقیقی معنی مراد لینا ممکن نہ رہا. تو میں نے تفصیل بتا دی، متن میں دو صورتیں آئیں گی حقیقی معنی متعذر ہونے کی. ایک صورت کیا ہوگی؟ کہ وہ عورت معروفۃ النسب ہوگی، اگرچہ عمر میں اس خاوند کی بیٹی کے مثل ہے لیکن معروفۃ النسب ہے. دوسری صورت حقیقی معنی ممتنع ہوگا، کس وجہ سے؟ کہ وہ عمر میں اس سے بڑی ہے. تو دو صورتیں بیان ہوں گی متن میں، اور دونوں صورتوں میں حقیقی معنی ممکن نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور مجازی معنی بھی ممکن نہیں بھائی، وہ بھی سمجھ لیجئے. مجازی معنی کیوں نہیں ممکن؟ مجازی معنی کیا تھا ہاذہ بنتی کا؟ کہ اسے طلاق. کہتے ہیں یہ بھی نہیں مراد لے سکتے. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس نے کہا یہ میری بیٹی ہے، اور بیٹی اور نکاح میں منافات ہے. بیٹی تو حرام ہوتی ہے، اس کے ساتھ تو نکاح جائز ہی نہیں، تو بیٹی اور نکاح میں منافات آئی. اور جب بیٹی اور نکاح میں منافات ہے تو یہاں معلوم ہوا نکاح ممکن ہی نہیں. جب نکاح ممکن ہی نہیں ہے تو پھر طلاق تو آتی ہے نکاح کے بعد، تو معلوم ہوا طلاق بھی ممکن نہیں. اگر نکاح ممکن ہوتا تو طلاق بھی ممکن ہو جاتی، اور ہم اس کا معنی طلاق کے کر لیتے، لیکن یہاں تو نکاح ہی ممکن نہیں. جب نکاح ممکن نہیں تو طلاق تو نکاح کے بعد آیا کرتی ہے، تو لہذا طلاق بھی ممکن نہیں، لہذا اس کا معنی طلاق کے بھی ہم نہیں کر سکتے. صورت سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا دونوں صورتوں میں، چاہے وہ عورت اس سے عمر میں تو چھوٹی ہے لیکن اس کا نسب معلوم ہے، حقیقی معنی مراد نہیں لے سکتے کیونکہ اس کا نسب سب کو معلوم ہے، اور مجازی معنی بھی مراد نہیں لے سکتے. کیوں؟ کیونکہ بیٹی ہونا نکاح کے منافی، اور نکاح نہیں تو طلاق بھی نہیں، تو طلاق کا معنی بھی نہیں کر سکتے. اور دوسری صورت کیا ذکر کی تھی؟ کہ عورت عمر میں اس سے بڑی، تو ہاذہ بنتی جب کہا تو حقیقی معنی ممکن نہیں، کیونکہ یہ تو اس سے عمر میں بڑی ہے بھائی. تو جب حقیقی معنی ممکن نہیں تو ہم مجاز کی طرف جائیں گے، لیکن مجازی معنی بھی ممکن نہیں، کیونکہ مجازی معنی کیا تھا؟ کہ اسے طلاق ہے، اور طلاق تو آیا کرتی ہے نکاح کے بعد، اور یہاں نکاح اور بیٹی ہونے میں کیا ہے؟ منافات ہے بھائی، دونوں جمع ہو ہی نہیں سکتے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کما فی قولہ لامرأتہ ہاذہ بنتی، جیسے کسی شخص کے اس قول کے اندر لامرأتہ اپنی بیوی سے، یہ کہا کسی شخص نے اپنی بیوی سے ہاذہ بنتی یہ میری بیٹی ہے، وہی معروفۃ النسب، اس حال میں کہ وہ عورت کیا ہے؟ معروفۃ النسب ہے. وتولد لمثلہ، اس حال میں کہ اس جنم دیا جاتا ہے اس جیسے آدمی کے لیے، اس جیسی عورت کو. تولد ہیا، جنم دیا جاتا ہے اس عورت کو، جنم دیا جا سکتا ہے لمثلہ، اس جیسے آدمی کے لیے، یعنی یہ اس کی بیٹی ہو سکتی ہے، یعنی یہ اس کی بیٹی تو ہو سکتی ہے، عمر میں تو اتنا فرق، لیکن معنی کیا ہے؟ معروفۃ النسب ہے. اب دوسری صورت، او اکبر سن منہ، یہ اکبر کا عطف کس پر ہے؟ معروفۃ النسب پر ہے. وہی اکبر سن منہ، اور وہ عورت کیا ہے؟ اس سے عمر میں بڑی ہے. تو دو صورتوں میں، یہ دو صورتیں ہیں، تو اور ان میں اس نے کہا ہے ہاذہ بنتی، تو حتی لا تقع الحرمۃ بذلک ابدا، تو یہاں تک کہ واقع نہیں ہوگی حرمت اس قول کے ذریعے کبھی بھی، اس کے لیے حرمت واقع نہیں ہوگی بھائی، کلام ہی لغو ہو جائے گا. نہ حقیقی معنی ہم مراد لے سکتے ہیں یہاں پر، اور نہ مجازی معنی لے سکتے ہیں. حقیقی معنی تو کیا؟ کہ یہ اس کی حقیقی بیٹی ہو جاتی، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکتا. اور مجازی معنی کیا؟ کہ اس کو طلاق ہے، اور طلاق آئے گی تو حرمت آ جائے گی، لیکن وہ حرمت بھی نہیں آ سکتی کیونکہ طلاق اور بیٹی ہونے میں کیا ہے؟ منافات، کیونکہ طلاق آتی ہے نکاح کے بعد، اور نکاح اور بیٹی ہونے میں منافات ہے.
فَإِنَّهُ اِذَا كَانَتِ الْمَرْأَةُ مَعْرُوفَةً نَسَبِ، اس لیے کیونکہ جب عورت معروفۃ النسب ہوگی، استحال ان تکون بنتہو، تو محال ہے یہ بات کہ وہ اس کی بیٹی ہو، وَإِنْ كَانَتْ أَصْغَرَ سِنًّا مِنْهُ، اگرچہ وہ اس سے عمر میں چھوٹی ہو پھر بھی اس کی بیٹی ہونا محال ہے کیونکہ اس کا نسب معروف ہے. وَقَذَا اِذَا كَانَتْ أَكْبَرَ سِنًّا مِنْهُ، اور اسی طرح اگر وہ عمر میں بڑی ہو، فَإِنَّهُ اسْتَحَالَ أَنْ تَكُونَ بِنْتَهُ أَبَدًا، تو محال ہے کہ یہ اس کی بیٹی ہو کبھی بھی. فَتَعَذُّرُ الْمَعْنَى الْحَقِيقِي ظَاهِرٌ، بس معنی حقیقی کا متعذر ہونا یعنی ممکن نہ ہونا یہ تو ظاہر ہے. وَأَمَّا تَعَذُّرُ الْمَعْنَى الْمَجَازِي، اور باقی معنی مجازی کا ممکن نہ ہونا، فَلِأَنَّهُ لَوْ كَانَ مَجَازًا، اس لیے کیونکہ اگر یہ مجاز ہو، لَكَانَ مِنْ قَوْلِهِ أَنْتِ طَالِقٌ، تو یہ اس شخص کے قول أَنْتِ طَالِقٌ سے مجاز ہو، کس سے مجاز ہو؟ أَنْتِ طَالِقٌ سے مجاز ہو. وَهُوَ بَاطِلٌ، اور یہ بھی باطل ہے. لِأَنَّ الطَّلَاقَ يَقْتَضِي سَابِقِيَّةَ صِحَّةِ النِّكَاحِ، اس لیے کیونکہ طلاق تقاضا کرتی ہے ما قبل میں نکاح کے صحیح ہونے کا، نکاح کے صحیح ہونے کے مقدم ہونے کا تقاضی ترجمہ، لِأَنَّ الطَّلَاقَ يَقْتَضِي، اس سے کیونکہ طلاق تقاضا کرتی ہے. اب آگے آخر سے ترجمہ کریں، کیا تقاضا کرتی ہے؟ نکاح کے صحیح ہونے کے مقدم ہونے کا، کہ نکاح صحیح ہونا مقدم ہو، یعنی اس نکاح کا صحیح ہونا ہو سکے، ممکن ہو بھئی پہلے نکاح بھی ہو سکے. وَالْبِنْتِيَّةَ تَقْتَضِي أَنْ تَكُونَ مُحَرَّمَةً أَبَدًا، اور بیٹی ہونا یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو. تو طلاق تقاضا کرتی ہے کہ پہلے نکاح صحیح ہونا چاہیے، پہلے نکاح ممکن ہو سکے، اور بیٹی ہونا تقاضا کرتا ہے کہ اس پر کیا ہونی چاہیے؟ ہمیشہ حرام. تو لہذا دونوں میں منافات ہے، بیٹی ہونے میں اور نکاح کے صحیح ہونے میں. فلا یقع بینہ وبینہا نکاح ولا طلاق، تو واقع نہیں ہوگی اس آدمی خاوند میں اور اس بیوی کے درمیان، یعنی اس بیٹی میں، پس واقع نہیں ہوگا بیٹی اور اس شخص کے درمیان نکاح بھی واقع نہیں ہو سکتا، ولا طلاق اور نہ طلاق، طلاق اور نکاح ممکن ہی نہیں ہے جب اگر بیٹی کہہ رہا ہے اس کو. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا؟ فَإِذَا لَمْ يَكُنْ مَجَازًا عَنْهُ، پس جب یہ اس سے مجاز بھی نہیں ہو سکتا، کس سے؟ انتی طالقن سے، جب یہ اس سے مجاز بھی نہیں ہو سکتا، تو لا فَلَا تَقَعُ الْحُرْمَةُ بِذَلِكَ الْقَوْلِ أَبَدًا، تو پس حرمت واقع نہیں ہوگی اس قول کے ذریعے کبھی بھی. فَيَلْغُ الْكَلَامُ، تو کلام کیا ہو جائے گا؟ لغ ہو جائے گا. إِلَّا أَنَّهُمْ قَالُوا، مگر علماء فرماتے ہیں، اِذَا أَصَرَّ عَلَى ذَلِكَ، اگر اس شخص نے اسی پر اصرار کیا، اس پر اصرار کیا، یہی بات کہتا ہے بار بار، تو یفرق القاضی بینہما، تو تفریق کروا دے گا قاضی ان دونوں کے درمیان. قاضی کیا کر دے گا ان دونوں میں؟ وہ بار بار کہتا ہے ہذہ بنتی، یہ کیا ہے؟ میری بیٹی ہے. تو اب قاضی ان دونوں میں تفریق کروا دے گا. کہتے ہیں کیوں بھائی تفریق کیوں کروائے گا؟ کیا اس لفظ سے حرمت آ گئی؟ کہتے ہیں نہیں نہیں، ہم نے ابھی تو بتایا ہذہ بنتی کہنے سے حرمت نہیں آ سکتی، بلکہ جب وہ بار بار کہہ رہا ہے ہذہ بنتی، معلوم ہوا یہ اس پر ظلم کرنے والا ہے، یعنی اس سے صحبت نہیں کرتا. کیا نہیں کرتا؟ صحبت نہیں کرتا، اور اس کو اللہ نے عورت پر حاکم بنایا ہے، اور یہ اس کے حق جماع کو کیا کر رہا ہے؟ اسے روک رہا ہے. لہذا قاضی ان دونوں میں کیا کروا دے گا؟ تفریق کروا دے گا. تو کہتے ہیں یفرق القاضی بینہما، قاضی ان دونوں کے درمیان تفریق کروا دے گا. لا لأن الحرمۃ تثبت بهذا اللفظ، اس وجہ سے نہیں کہ حرمت ثابت ہوئی ہے اس لفظ سے، بل لأنه بالإصرار صار ظالما، بلکہ اس وجہ سے کیونکہ اصرار کے ذریعے وہ ظالم ہو گیا. یمنع حقها فی الجماع، وہ روکنے والا روکتا ہے اس کے حق کو جماع میں. فَيَجِبُ التَّفْرِيقُ، تو لہذا دونوں میں تفریق کروانا واجب ہے. كَمَا فِي الْجَبِّ وَالْعُنَّةِ، جیسے کہ مجبوب ہونے میں اور عنین ہونے کے اندر. بھئی جب یعنی مجبوب ہونا، عنہ یعنی عنین ہونا. بھئی
بھائی مجبوب اس شخص کو کہتے ہیں جس کے آلہ تناسل اور خصیتین دونوں کٹے ہوں، اس کو مجبوب کہا جاتا ہے. اور عینین وہ شخص جو عورت سے صحبت پر قادر نہیں، یعنی ایسا مرض اس کو لاحق ہوا کہ وہ بیوی سے صحبت پر قادر نہیں. اب دیکھیے مجبوب کے اندر اگر عورت قاضی کے پاس جائے اور مطالبہ کرے کہ مجھے اس شخص سے طلاق دلوائی جائے، تو قاضی فوراً ان دونوں میں تفریق کروا دے گا، یہاں اس شخص کو علاج کے لیے مہلت نہیں دی جائے گی. کیوں مہلت کیوں نہیں دیں گے؟ کیونکہ ممکن ہی نہیں ہے بھائی، علاج بھی یہاں ممکن ہی، جس کے اعضاء ہی کٹے ہوئے ہیں تو وہاں علاج ممکن ہی نہیں، تو مہلت دینے کا کوئی فائدہ نہیں، لہذا قاضی فوراً تفریق کروا دے گا. اور اگر عینین ایک شخص ہے وہ نامرد ہے، وہ یعنی عورت کے ساتھ صحبت نہیں کر سکتا، اس کے بارے میں اگر عورت بیوی آتی ہے قاضی کے پاس اور مطالبہ کرتی ہے کہ میری شخص سے جدائی کروا دی جائے، تو علماء فرماتے ہیں کہ قاضی فوراً تفریق نہیں کروائے گا، بلکہ اس شخص کو ایک سال کی مہلت دی جائے گی کہ جس میں وہ اپنا علاج کروا لے. اگر ایک سال کے اندر وہ عورت سے صحبت پر قادر ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، تو پھر تو ٹھیک، ورنہ اس کے بعد اگر ٹھیک نہ ہو سکا تو پھر قاضی کیا کروا دے گا؟ تفریق کروا دے گا. بھائی جی، تو کہتے ہیں لہذا تو وہ خاون ظالم بن گیا، اس کے حق کو روکنے والا ہے جماع کے اندر، فیجب التفریق، تو لہذا جدائی کروانا واجب ہے. کما فی الجب والعنتی، جیسے کہ مجبوب ہونے اور عینین ہونے کے اندر کیا ہے؟ تفریق واجب ہوتی ہے. فقولہ او اکبر سنا منہ، بھائی میں متن میں آیا تھا اکبر سنا منہ، میں نے بتلایا تھا کس پر آتا ہے اکبر سنا کا، معروفۃ النسب پر یہی بات بیان کر رہے ہیں. فقولہ مصنف کا قول او اکبر سنا منہ عطف، یہ عطف ہے علی قولہ معروفۃ النسب پر، کس پر عطف ہے؟ معروفۃ النسب پر. وقولہ اور مصنف کا قول وتولد لمثلہ حال من قولہ معروفۃ النسب، وتولد لمثلہ متن میں آیا تھا، یہ کیا ہے؟ حال ہے اس شخص ماتن کے قول معروفۃ النسب سے، وہ عورت معروفۃ النسب ہو اس حال میں کہ پیدا ہو سکتی ہو اس جیسی عورت اس جیسے آدمی کے لیے، جنم دیا جا سکتا ہو اس جیسی عورت کو اس جیسے آدمی کے لیے، تو یہی بات بیان کر رہے ہیں. وَتُولَدُ لِمِثْلِهِ حَالٌ مِّن قَوْلِهِ مَعْرُوفَةُ النَّسَبِ، یہ جو ہے تولد لمثلہ، یہ حال ہے اس ماتن کے قول معروفۃ النسب سے، یعنی لابد ان تکون معروفۃ النسب فی حین کونہا مولودۃ، فی حین کونہا مولودۃ لمثلہ، یعنی ضروری ہے کہ وہ عورت کیا ہو؟ معروفۃ النسب ہو. فی حین کونہا مولودۃ لمثلہ، اس وقت جب کہ اس جیسی عورت کو جنم دیا جا سکتا ہو اس جیسے آدمی کے لیے. بھائی اس صورت میں، بھائی حقیقی معنی ہم نے بس صورتیں بنائی نا، حقیقی معنی ممکن نہ ہو. ایک صورت تو یہ تھی کہ عورت اس سے عمر میں بڑی ہو، دوسری صورت عمر میں تو نہیں بڑی، وہ اس کی بیٹی ہو تو سکتی ہے عمر کے اعتبار سے، لیکن وہ کیا ہے؟ معروفۃ النسب. تو جس وقت عمر میں فرق ہو اس وقت میں وہ معروفۃ النسب بھی ہو تو اب اس کا بیٹی ہونا ممکن، جس وقت میں وہ اس کا بیٹی ہونا ممکن ہے اس وقت وہ کیا ہو؟ مانع لانا ہے نا، مانع، جس وقت کیا ہو؟ عمر کے اعتبار سے بیٹی ہونا ممکن ہو تو مانع کیا لے کر آؤ؟ اس وقت وہ معروفۃ النسب ہو. یہ بھائی یہی بیان کر رہے ہیں، یہ یعنی لابد ان تکون معروفۃ النسب فی حین کونہا مولودۃ لمثلہ، یعنی ضروری ہے کہ وہ معروفۃ النسب ہو کس وقت؟ فی حین کونہا مولودۃ لمثلہ، اس وقت جبکہ اس جیسی عورت کا اس کے لیے مولودہ ہونا مولودہ ہو سکے، اس کے لیے اس کو جنم دیا جا سکے. او ان تکون اکبر سن منہ، یا وہ عورت کیا ہو اس سے عمر میں بڑی ہو، یہ دوسری معنی ذکر کیا. حتی تتعذر الحقیقت، یہاں تک کہ حقیقت کیا ہو جائے،
متعذر ہو جائے, ممکن نہ رہے. دو صورتیں بنتی ہیں. فلو فقد الشرطان معا, اگر دونوں شرطیں مفقود ہوئیں اکٹھی ہی. فلو فقد الشرطان معا, اگر دونوں ہی شرطیں کیا ہوئیں مفقود, یعنی عمر میں بھی بڑی نہیں, اتنی ہے کہ اس جیسی اس کی بیٹی ہو سکتی ہے, اور معروفۃ النسب بھی نہیں ہے, اس کے نسب کا پتہ ہی نہیں کسی کو, تو پھر کہتے ہیں نسب ثابت ہو جائے گا. کیا ہوگا؟ نسب ثابت ہو جائے گا. اچھا, اور حرمت آ جائے گی بھائی. فلو فقد الشرطان معا, اگر مفقود ہوئی دونوں شرطیں اکٹھی ہی, بِأَن كَانَتْ مَجْهُولَةً نَسَبِ, بائی طور کے وہ عورت مجھول نصب ہے, وَلَمْ تَكُنْ أَكْبَرَ سِنًّا مِنْهُ, اور عمر میں اس سے بڑی بھی نہیں ہے, يَثْبُتُ نَسَبُهَا مِنْهُ, تو ثابت ہو جائے گا اس عورت کا نصب اس خاون سے. یہاں تک تقریر سمجھ میں آ گئی؟ جی. معلوم ہوا أَكْبَرُ سِنًّا کا عطف کس پر؟ معروفۃ النصب. اور یہ تولد لمثلہ, یہ کیا ہے؟ حال ہے. کس سے؟ معروفۃ النسب سے. بعض علماء نے کہا یہ اکبر سنن جو ہے یہ اس کا عطف تولد لمثلہ پر ہے. کس پر عطف ہے؟ تولد لمثلہ پر. بھائی شارح فرماتے ہیں کہ یہ وہم ہی ہوا بعض علماء کو, یہ ساقط الاعتبار ہے, اس کا کوئی اعتبار نہیں, کیونکہ ہم نے دو صورتیں بنائیں اور وہاں مانع ذکر کرنا ہے. ایک صورت میں جب عمر مانع نہیں ہے تو پھر کس کو مانع بنایا ہم نے؟ معروفۃ النسب ہونے کو. اور دوسری صورت میں جب عمر خود مانع ہے تو وہاں معروفۃ النسب کی ضرورت نہیں ہے. بھائی فما قیل, پس وہ جو کہا گیا ہے کہ ان قولہ, کہ مصنف کا قول جو ہے, او اکبر سنن منہ, عطف علی قولہ, یہ عطف ہے اس کا مصنف کے قول, وتولد لمثلہ پر, فتوہم, تو یہ وہم ہے, ساقط, اور ساقط ہے, اس کا کوئی اعتبار نہیں. وقیل الحکم فی مجہول النسب کذالک, بعضوں نے کہا مجہولۃ النسب کے اندر بھی حکم اسی طرح ہے, عمر میں بیوی و بیٹی ہو سکتی ہے اور نسب کا بھی کسی کو پتا نہیں, تو ہاں ہم نے تو ابھی بتلایا بھائی کہ ہاتھ ہی بنتی کہنے سے نسب کیا ہو جائے گا سب. بعض علماء کہتے ہیں نہیں, نسب ثابت نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ شخص ہے اقرار کرنے والا, یہ ہوا مقر, اور اقرار کس کے لیے کر رہا ہے؟ وہ جو بیوی ہے اس کی, اس کے بارے میں کہہ رہی میری بیٹی ہے, نسب کا اقرار کر رہا ہے نا, تو یہ شخص ہوا مقر, اور بیوی ہوئی مقر لہو, جس کے لیے کیا کیا گیا؟ اقرار. تو جب مقر لہو موجود ہو تو اس کی تصدیق بھی ضروری ہے, وہ بھی کیا کرے؟ تصدیق کرے کہ ہاں میں واقعی اس کی بیٹی ہوں. صورت سمجھ؟ تو جب تک وہ اقرار نہیں کرتی اس وقت تک حرمت بھی نہیں. وقیل الحکم فی مجہول النسب کذالک, اور کہا گیا ہے کہ مجہول النسب کے اندر بھی حکم اسی طرح ہے, حتی لا تحرم, یہاں تک کہ وہ عورت اس پر حرام نہیں ہوگی. بھئی دیکھیے, جب تک وہ عورت تصدیق نہ کر دے اس وقت تک اس اقرار سے رجوع جائز ہے. اس شخص نے اقرار کیا کہ یہ عورت کیا ہے؟ میری بیٹی ہے, تو یہ نسب کا اقرار کر رہا ہے. کہتے ہیں جب تک وہ عورت تصدیق نہ کر دے اس وقت تک اس سے رجوع کرنا صحیح ہے, رجوع یہ کر سکتا ہے. ہاں جب وہ تصدیق کر دے پھر رجوع گنجائش نہیں, تو اس سے پہلے رجوع ہو سکتا ہے. تو معلوم ہوا ابھی حرمت نہیں آئے گی بھائی, رجوع ہو سکتا ہے. وقیل الحکم فی مجہول النسب کذا, اور کہا گیا ہے حکم مجہول النسب میں بھی اسی طرح ہے, حتی لا تحرم, یہاں تک کہ عورت اس پر حرام نہیں ہوگی, لأن رجوع عن الاقرار بالنسب صحیح قبل تصدیق المقر له اياه, اس لیے کیونکہ اقرار بالنسب سے رجوع کرنا صحیح ہے, قبل تصدیق المقر له, قبل اس کے کہ تصدیق کرے مقر له اياه اس شخص کی, قبل اس کے کہ مقر له کیا کرے؟ تصدیق کرے اس شخص کی, یعنی مقر کی. ولا يمكن العمل بموجب هذا اللفظ قبل تأكده بالقبول,
اور ممکن نہیں ہے اس لفظ کے مقتضا پر عمل کرنا قبل تعقدہ بالقبول، قبل اس کے پختہ ہونے کے قبول کے ذریعے، بھئی جب تک وہ عورت قبول نہ کر لے اس بات کو، مقر لہو کیا کر دے، اس کی تصدیق نہ کر دے، اس وقت تک یہ اس لفظ کے مقتضا یعنی حکم پر عمل ممکن نہیں. تو جب وہ عورت اس کو قبول کر لے گی، اس کی تصدیق کر لے گی، تو اب یہ کیا ہوا، یہ اس لفظ کا حکم یعنی کہ اس کا بیٹی ہونا وہ پختہ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ پختہ ہو جائے گا. تو تعقد کا معنی پکا ہونا، پختہ ہونا، اور لفظ کا مقتضا کیا تھا، حکم کیا ہے، وہ اس کی بیٹی بنے گی. بھائی کیا بن جائے گی؟ بیٹی. لیکن یہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اس عورت کے قبول کے ذریعے یہ پکا نہ ہو جائے. یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَلَا يُمْكِنُ الْعَمَلُ بِمُوجَبِ هَذَا اللَّفْظِ، اور ممکن نہیں ہے اس لفظ کے مقتضا پر، اس لفظ کے حکم پر عمل کرنا قبل تعقدہ بالقبول، قبول کے ذریعے اس لفظ کے پختہ ہونے سے پہلے اس کے مقتضا پر عمل کرنا ممکن نہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ ثم شرع المصنف رحمہ اللہ بعد ذلك فی بیان قرائن العمل بالمجاز وترک الحقیقت، پھر اس کے بعد شروع ہوئے مصنف رحمہ اللہ عمل بالمجاز کے قرینوں کے بیان میں، وترک الحقیقت اور حقیقت کے ترک کرنے کے قرینوں کے بیان میں. آگے بھائی مصنف یہ بیان کریں گے کہ مجاز وہ قرینے ذکر کریں گے جن کی وجہ سے مجاز پر عمل کیا جاتا ہے اور حقیقت کو چھوڑ دیا جاتا ہے. تو کہتے ہیں اس مصنف اس کے بعد شروع ہوئے، فی بیان قرائن العمل بالمجاز وترک الحقیقت، مجاز پر عمل کرنے اور حقیقت کو ترک کرنے کے قرینوں کے بیان کے اندر، وہی خمسۃ، یہ پانچ ہیں، علامہ زعامہ بنا بر، اس کے جو مصنف نے گمان کیا. زعم کہتے ہیں بھائی گمان کو، بھائی یعنی گمان باطل کو، بھائی یعنی مصنف کے یہ گمان، مصنف نے یہ گمان کیا کہ حقیقت کو ترک کیا جاتا ہے اور مجاز پر عمل کیا جاتا ہے. کتنے قرینوں کی وجہ سے؟ پانچ قرینے وہ ذکر کریں گے مولانا، پانچ قرینے. لیکن شارح نے اشارہ کر دیا کہ نہیں، مصنف کی یہ بات درست نہیں ہے، یہ ان کا گمان باطل ہے، صحیح گمان نہیں ہے بھائی. فقال، مصنف فرماتے ہیں، والحقیقت تترک بدلالت العادت، اور حقیقت کو چھوڑ دیا جاتا ہے دلالت عادت کی وجہ سے، عادت کی دلالت کی وجہ سے بھائی، کس کی وجہ سے؟ عادت کی دلالت، یعنی عادت اور عرف میں بھائی، عرف میں ایک لفظ کا ایک معنی لیا جاتا ہے، لہذا وہی معنی مراد لیا جائے گا اور معنی حقیقی کو کیا کر دیا جائے گا؟ چھوڑ دیا جائے گا بھائی. یہ پہلا قرینہ ہے، دلالت عادت سے کیا مراد ہے؟ دلالت عرف بھائی، یعنی عرف میں ایک لفظ ایک مجازی معنی لیا جاتا ہے تو مجازی معنی ہی لیا جائے گا، حقیقی معنی مراد نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ کن نظر بالصلاۃ والحج، جیسے منت ماننا نماز اور حج کی. اب دیکھیے نماز صلاۃ کی منت ماننا، عربی زبان میں تو صلاۃ کہتے ہیں دعا کو، دعا کو کہتے ہیں، لیکن یہ نماز نام ہے ارکان مخصوصہ کا بھی، وہ مخصوص عبادت جسے ہم ادا کرتے ہیں قیام رکوع سجود کے ساتھ، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ صلاۃ کہا جاتا ہے، صلاۃ بھائی. تو باعتبار لغت کے یہ معنی حقیقی ہے یا معنی مجازی ہے؟ باعتبار لغت کے، باعتبار عربی زبان کے اعتبار سے تو معنی مجازی ہے. عربی زبان میں تو اصل میں صلات کس کو کہا جاتا تھا، کس کے لیے وضع تھا؟ دعا کے لیے وضع تھا. اب ایک شخص منت مانتا ہے کہ میں اللہ کے لیے مجھ پر واجب ہے کہ میں کیا کروں گا، صلات پڑھوں گا. اب صلات کا معنی کیا؟ دعا. اس پر یہ اس نے منت مانی تو اس پر دعا واجب ہوگی یا نماز واجب ہوگی بھائی؟ نماز واجب ہوگی بھائی، کیونکہ عرف کے اندر، عام عرف کے اندر
صلات کے معنی اب دعا کے نہیں لیے جاتے بلکہ کیا معنی لیے جاتے ہیں؟ نماز کے. اسی طرح ایک شخص منت مانتا ہے کہ اللہ کے لیے مجھ پر حج واجب ہے. اب حج عربی زبان میں تو ارادے کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ ارادے کو کہتے ہیں. لیکن آپ عام عرف میں بھائی مسلمانوں کے اس حج سے ارادے مراد نہیں ہوتا بلکہ کیا مراد ہوتا ہے؟ وہ مخصوص عبادت جو سال کے مخصوص ایام کے اندر مکہ مکرمہ اور اس کے پاس ادا کی جاتی ہے, اس کو حج کہا جاتا ہے. تو لہذا اب وہی معنی مراد ہوں گے جو عادتاً استعمال ہوتے ہیں, عرف کے اندر استعمال ہوتے ہیں. تو اس شخص پر اب حج واجب ہوگا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی حج واجب ہوگا. تو کہتے ہیں فَإِنَّ الصَّلَاةَ فِي اللُّغَةِ الدُّعَاءُ, اس لیے کہ صلات لغت کے اندر یعنی عربی زبان کے اندر دعا ہے. کما فی قوله تعالی, جیسے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر ہے, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ, اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو دعا رحمت کی دعا بھیجو کی کرو کن کے لیے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ان پر صلات بھیجو یعنی رحمت کی دعا کرو ان کے لیے. وقوله اور حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے, وَإِذَا كَانَ صَائِمًا فَلْيُصَلِّ, اور جب وہ روزہ دار ہو فَلْيُصَلِّ, تو اسے چاہیے دعا کرے. تو یہاں لیصلی آیا حدیث کے اندر مولانا, اور کس معنی میں ہے یہاں پر؟ دعا. جیسے صلو علیہ, یہاں صلو کس معنی میں ہے؟ دعا کے معنی میں ہے. فَلْيُصَلِّ اَيْ لِيَدْعُو, چاہیے کہ وہ دعا کرے. ثُمَّ نُقِلَتْ إِلَى الْأَرْكَانِ الْمَعْلُومَةِ, پھر اس کو نقل کر دیا گیا ارکان معلومہ کی طرف. معلوم ارکان جو ہیں بھئی, قیام, رکوع, سجدے وغیرہ. وَالْعِبَادَةِ الْمَعْهُودَةِ, اور اس مقررہ عبادت کی طرف. تو اس کو نقل کیا, پھر اس صلات کے لفظ کو نقل کر دیا گیا ارکان معلومہ اور عبادت مقررہ کی طرف. وَحُجِرَ مَعْنَاهُ الْأَوَّلُ, اور معنی اول کو چھوڑ دیا گیا. فَإِنْ قَالَ أَحَدٌ, پس اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے, لِلَّهِ عَلَيَّ أَنْ أُصَلِّيَ, اللہ کے لیے مجھ پر واجب ہے کہ میں کیا کروں گا؟ صلات ادا کروں گا. تجب علیہ الصلاۃ, تو اس پر وہ نماز واجب ہوگی. لَدْ دُعَاءُ, دعا واجب نہیں ہوگی. وَقَذَ الْحَجُ لُغَتًا الْقَصْدُ مُطْلَقًا, اور اسی طرح حج عربی زبان کے اعتبار سے وہ قصد اور ارادے کو کہتے ہیں مطلقاً بھائی. ثم نقل في الشرع الى المناسك المعهوده في مكه, پھر اس کو نقل کر دیا گیا اصطلاح شریعت کے اندر. وہ معلوم مناسک کہتے ہیں ارکان حج بھائی, حج کی عبادتیں جو ہیں. تو الى المناسك المعهوده في مكه, وہ حج کے مناسک, مقررہ مناسک, في مكه, جو کہاں پر ادا کیے جاتے ہیں؟ مکہ میں. فلو قال, پس اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے, للہ علیہ ان احج, اللہ کے لیے مجھ پر واجب ہے کہ میں حج کروں. تجب علیہ العبادت المعہودت, تو اس پر کون سی کیا واجب ہوگی؟ وہ عبادت معہودہ, وہ مقررہ عبادت واجب ہو جائے گی اس پر بھائی. وفی حکمہ سائر الالفاظ المنقولۃ شرعا او عرفا عاما او خاصا, اور اسی کے حکم میں ہے وہ تمام الفاظ جو منقول ہیں شرعن یا عرفن, عامن یا عرفن خاص, عرف عام یا عرف خاص یا عرف شریعت کے اندر جو الفاظ جس معنی کی طرف نقل ہوئے ان کا وہی معنی اس عرف میں مراد لیا جائے گا, اور حقیقت کو کیا کر دیا جائے گا؟ چھوڑ دیا جائے گا بھائی. عرف عام, عام لوگ مراد ہیں. عرف خاص, خاص لوگ. جیسے مولانا یہ صلات کا لفظ, صلات عرف خاص کے اندر یہ نماز کے معنی میں ہے, یعنی مومنین کے عرف میں. کس کے عرف میں؟ مومنین کے عرف میں بھائی. اور ایک ہے تمام لوگوں میں عرف عام بھائی, یا آپ اس کو عرف عام بھی کہہ سکتے ہیں. آپ تمام مومنین میں, بلکہ آپ کفار بھی کیا مراد لیتے ہیں اس سے؟ وہ نماز ہی سمجھتے ہیں, دعا کے معنی میں اب اس کو نہیں استعمال کرتے بھائی. وَقَذَا قَوْلُهُ, اور اسی طرح کسی شخص کا یہ قول, لَا يَزَعُ قَدَمَهُ فِي دَارِ فُلَانٍ, کہ وہ قدم نہیں رکھے گا فلان کے گھر کے اندر, عَلَى مَا مَرَّ, بنا بر اس کے جو گزر گیا بھئی. کہتے ہیں جیسا کہ ہم نے بیان کر دیا کہ عرف کے اندر لَا أَزَعُ قَدَمِي فِي دَارِ فُلَانٍ, وَزْعِ قَدَم کا معنی قدم رکھنا نہیں مراد دیا جاتا, بلکہ کیا معنی مراد دیا جاتا ہے؟ داخل ہونا مراد لیا جاتا ہے. تو اب وہاں بھی حقیقی معنی کو چھوڑ کر کون سا معنی لیا جائے گا؟ مجازی معنی.
وَبِدَلَالَتِ اللَّفْزِ فِي نَفْسِهِ، اور لفظ کی دلالت فی نفسِهِ اپنی ذات کے اعتبار سے، یہ دوسرا قرینہ آیا. پہلا قرینہ کیا تھا کہ کبھی کبھار حقیقت کو چھوڑ دیا جاتا ہے کس کی وجہ سے؟ دلالت عادت کی وجہ سے. اور دوسرا کیا قرینہ آیا؟ بِدَلَالَتِ اللَّفْزِ فِي نَفْسِهِ، لفظ کی دلالت فی نفسِهِ اپنی ذات کے اعتبار سے، یعنی لفظ اپنی ذات کے اعتبار سے ایک ایسے معنی پر دلالت کر رہا ہے جس کی وجہ سے حقیقی معنی کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ چھوڑ دیا جاتا ہے. یعنی قرینے وغیرہ اور کسی چیز کو ملانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس لفظ کی ذات نہیں ایسی، ذات ہی ایسی ہے کہ وہ اس کی وجہ سے اب کیا کر دیا جاتا ہے؟ معنی حقیقی کو چھوڑ. اس کی ذات سے کیا مراد ہے؟ یعنی اس کے ماخذ، اس کا جو مادہ ہے اس کی دلالت ہے، اور اس کے ماخذ اور اس کے مادے کی دلالت کی وجہ سے معنی حقیقی کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ چھوڑ دیا جاتا ہے. دیکھیے آگے مثالیں آئیں گی، بات اور واضح ہو جائے گی. اے بی اعتباری ماخذ اشتقاق ہی و مادہ کے حروف ہی، یعنی اس کے اشتقاق کے ماخذ کے اعتبار سے اور اس کے حروف کے مادے کے اعتبار سے، لا بی اعتباری اطلاق ہی، اس کے اطلاق اور استعمال کے اعتبار سے نہیں، یعنی استعمال کی وجہ سے اس کے معنی حقیقی کو نہیں چھوڑا گیا، بلکہ اس کا لفظ کا جو اشتقاق ہوا ہے جس سے اس کے اور اس کے حروف کا جو مادہ ہے اس کے اعتبار سے حقیقت کو کیا کرنا پڑے گا؟ چھوڑ کر مجاز کی طرف جائیں گے. بھائی بیان کا بائیں طور، بیان کا نا لفظ مثلا موضوعا لمانا فیہ قوتن، بائیں طور کے لفظ مثال کے طور پر وضع کیا گیا تھا ایک ایسے معنی کے لیے جس کے اندر قوت تھی، لفظ کے اپنے معنی میں ہی قوت والا معنی پایا جا رہا ہے. بھائی ایسا معنی ہے جس کے اندر کیا ہے؟ قوت پائی جا رہی ہے، قوت والا معنی پایا جا رہا ہے. تو کہتے ہیں فیخرج ما وجد فیہ ذلک المعنی ناقصا، تو خارج ہو جائے گا وہ جس کے اندر وہ معنی ناقص پایا گیا. بھائی لفظ کی اپنی دلالت کس پر ہے؟ ایسے معنی پر ہے جس میں کیا پائی جا رہی ہے؟ قوت پائی جا رہی ہے. تو جس کے اندر قوت نہیں ہوگی، جس کے اندر وہ خود بخود کیا ہو جائے گا؟ اس سے خارج. اگرچہ وہ لفظ کے معنی حقیقی ہی ہے، لیکن اس کے اندر چونکہ اس معنی کی کمی آ گئی، تو کمی کی وجہ سے گویا کہ یہ اس کے افراد میں سے نہیں ہے، وہ اسے خارج ہو جائے گا، الگ شمار ہے گویا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اولیمانن، یا لفظ کو مثلا وضع کیا گیا تھا ایسے معنی کے لیے، فی ہی نقصان، جس میں کیا تھی؟ کمی تھی. فی ہی نقصان و ضعف، جس کے اندر نقصان اور ضعف تھا. فیخرج ما وجد فیہ ذلک المعنی زائدا، اور تو نکل جائے گا وہ فرد جس کے اندر وہ معنی زائد پایا جائے. بھائی وہ لفظ تو وضع تھا ایسے معنی کے لیے جس کے اندر کمی اور ضعف والا معنی تھا، جس کے اندر کمی اور ضعف تھا. تو جس کے اندر کمی اور ضعف نہیں بلکہ وہ معنی زائد ہے، تو وہ کیا ہو جائیں گے؟ اس سے خارج ہو جائیں گے. بھائی خارج ہو جائیں گے. وَيُسَمَّى هَذَا مُشَكِّكًا، اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ مشکک کہتے ہیں. بھائی کلی مشکک آپ نے پڑھا ہے بھائی، جس کے افراد متفاوت ہوتے ہیں، افراد ایک جیسے نہیں ہوتے. مثلا بھائی سفیدی ہے، بھائی سفید، سفید بھائی. اب یہ سفیدی بعض چیزوں میں زیادہ ہے اور بعض میں کم ہے بھائی، تو یہ سفید ہونا، تو اس کو کلی مشکک کہتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں وعبر عنہ صاحب التوضیح بکونی، یکونو ہے یا بکونی ہے آپ کی کتابوں میں؟ بکون با ہے مولانا یا نہیں. اور تعبیر کیا ہے اس کو صاحب توضیح نے، یعنی علامہ صدر الشریعہ نے، علامہ صدر الشریعہ میں نے بتلایا مولانا، انہوں نے جو کتاب لکھی ہے تنقیح متن ہے، پھر اس کی شرح لکھی توضیح بھائی، اور فقہ حنفی کے اصول اس میں انہوں نے ذکر کیے ہیں، اور بڑی قوی اور مضبوط کتاب ہے بھائی. تعبیر کیا ہے صاحب توضیح نے اس کو بکونی بعض الافراد فیہ زائدن او ناقصن، کہ بعض افراد کے اس معنی کے اندر زائد یا ناقص ہونا، ان الفاظ کے ساتھ انہوں نے، کہ بعض الفاظ کے اندر اس معنی کے اندر زائد ہوں گے، زائد ہونے کی وجہ سے وہ خارج ہو جائیں گے، اور بعض الفاظ اس معنی کے اندر ان میں کمی ہوگی، کمی کی وجہ سے وہ کیا ہو جائیں گے؟ خارج ہو جائیں گے. فل اول، پہلے کی مثال، پہلے کیا مراد ہے؟
بھئی جب لفظ کو ایسے معنی کے لیے وضع کیا گیا ہے جس کے اندر قوت پائی جا رہی ہے، ایسا معنی جس کے اندر قوت پائی جا رہی ہے، تو جس کے اندر قوت نہیں ہوگی وہ خود بخود اس سے کیا ہو جائیں گے، خارج ہو جائیں گے. کما اذا حلف، جیسے کسی شخص نے قسم اٹھائی، لا یاکل لحمن، ایک شخص قسم اٹھاتا ہے واللہ لا آکل لحمن، واللہ میں گوشت نہیں کھاؤں گا، فلا یتناول لحم السمک، تو یہ مچھلی کے گوشت کو شامل نہیں، لہذا مچھلی کھانے سے وہ حانث نہیں ہوگا. کیوں؟ آگے بتلائیں گے آپ کو. کیونکہ لحم التحام سے ہے، التحام کا معنی ہے شدت کے، اور شدت جو ہے وہ مچھلی کے گوشت کے اندر نہیں پائی جاتی، کیونکہ اس کے اندر خون نہیں ہوتا. بھائی اس کے اندر خون نہیں ہوتا، کیونکہ خون والا جانور پانی کے اندر زندہ نہیں رہ سکتا. اور کہتے ہیں جو اس میں بھائی سرخ مادہ نکلتا تو ہے مچھلی کو سے، کہتے ہیں بھائی وہ خون نہیں ہے، وہ اس کی علامت یہ ہے کہ اس کو اگر دھوپ میں رکھ دیا جائے تو خون تو کیا ہوتا ہے، سیاہ پڑ جاتا ہے پھر، لیکن وہ سفید ہو جاتا ہے، معلوم ہوا وہ خون نہیں ہے. بھائی خون جیسی کوئی اور چیز ہے مگر خون نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں فلا یتناول لحم السمک، تو اس کی یہ قسم شامل نہیں ہے مچھلی کے گوشت کو. وقولہ، اور اسی طرح کسی شخص کا یہ قول، کل مملوک لی حر، ایک آدمی کہتا ہے میرا ہر مملوک آزاد ہے، لا یتناول المکاتبہ، تو اس کی یہ قسم مکاتب کو شامل نہیں، اس کے سارے غلام آزاد ہو جائیں گے لیکن مکاتب آزاد نہیں ہوں گے. بھائی جی اب پہلی قسم کی تشریح کر رہے ہیں بھائی، کہ قسم اٹھائی کہ میں گوشت نہیں کھاؤں گا تو مچھلی کے کھانے سے حانث کیوں نہیں ہوگا، بھائی وہ کیوں نہیں داخل اس قسم کے اندر، وہ بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں فإن لفظ اللحم لا يتناول السمك، اس لیے کہ لحم کا لفظ جو ہے مچھلی کو شامل نہیں ہے. اس ہوا مشتق من الالتحام، اس لیے کہ لحم کا لفظ کس سے مشتق ہے، التحام سے مشتق ہے. وہ شدت، اور وہ کسے کہتے ہیں، شدت کو کہتے ہیں عربی میں جب جنگ سخت ہو جائے اور شدید ہو جائے تو کہتے ہیں التحم الحرب، جنگ کیا ہو گئی، شدید. معلوم ہوا التحم کے اندر کون سا معنی پایا جا رہا ہے، شدت والا، شدت کا نام ہے. تو کہتے ہیں یہ لحم مشتق ہے التحام سے، وہ شدت، اور وہ شدت ہی ہے. ولا شدت بدون دم، اور شدت بغیر خون کے نہیں ہو سکتی. والسمک لا دم فیہ، اور مچھلی کے اندر خون نہیں ہے. لأن الدموی لا یسکن الماء، اس لیے کہ خون والا جو ہے وہ پانی میں نہیں رہ سکتا. ولا یعیش فیہ، اور اس میں زندگی نہیں گزار سکتا. فلا یتناول ھذا الحلف لحم السمک، پس شامل نہیں ہے یہ قسم مچھلی کے گوشت کو. وان کان اطلق علیہ فی القرآن فی قولہ تعالی، اگرچہ اس پر اطلاق کیا گیا ہے قرآن کے اندر، اللہ کے اس قول کے اندر، لتاکلوا منہ لحما طریا، لتاکلوا منہ لحتا، کہ کھاؤ تم اس میں سے تازہ گوشت، سمندر میں سے. بھائی اور سمندر میں سے کیا تازہ گوشت کیا مراد ہے، کس کا، مچھلی کا ہے بھائی، تو وہ مراد ہے. تو اگرچہ قرآن میں اس پر اطلاق ہوا ہے مولانا، قرآن میں اس پر اطلاق ہوا ہے، لیکن بہرحال انہوں نے تقریر کی اور اس کے مطابق کیا ہوگا، یہ اس میں داخل نہیں ہوگا. وبه تمسك مالك رحمه الله تعالى في انه يحنث باكل لحم السمك، اور اسی کے ذریعے استدلال کیا امام مالک رحمۃ اللہ نے اس میں، اس بات میں کہ وہ شخص حانث ہو جائے گا مچھلی کا گوشت کھانے سے بھی. بھائی قرآن میں چونکہ اس پر لحم کا اطلاق ہوا ہے، چنانچہ امام مالک رحمۃ اللہ اس سے استدلال کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ بھی قسم میں داخل ہے، اس کو بھی قرآن میں لحم کہا گیا ہے، لہذا اگر وہ شخص مچھلی کھائے گا تو اس صورت میں بھی کیا ہو جائے گا، حانث ہو جائے گا. وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں لا يَحْنَثُ بِهِ، اس کے کھانے سے حانث نہیں ہوگا. لِأَجْلِ مَأْخَذِ اللَّفْظِ، لفظ کے ماخذ کی وجہ سے. بھائی کیونکہ لفظ کا ماخذ کیا ہے، لحم کا کے ماخذ کیا ہے، التحام، اور التحام کس میں کا کیا معنی ہے، شدت، اور مچھلی کے گوشت میں شدت نہیں ہے کیونکہ اس میں خون نہیں ہے. یہ ایک دلیل مولانا ہماری. دوسری دلیل، وَلِأَنَّ بَائِعَهُ لَا يُسَمَّى فِي الْعُرْفِ بَائِعَ اللَّحْمِ، اس لیے کیونکہ اس کے بیچنے والے کو عرف کے اندر گوشت بیچنے والا نہیں کہتے بھائی، اور قسم کا دار و مدار عرف پر ہوتا ہے مولانا. کس پر دار و مدار ہے، عرف پر دار و مدار ہے. لہذا آپ بھی جب بھی بولتے ہیں
آپ کہتے ہیں آج کیا کیا میں نے, کیا کھائی ہے؟ مچھلی. کوئی بھی نہیں کہتا میں نے مچھلی کا گوشت کھایا, سارے کیا کہتے ہیں؟ میں نے مچھلی کھایا. اسی طرح مچھلی بیچنے والے کو سارے کیا کہتے ہیں؟ مچھلی بیچنے والا کہتے ہیں, کوئی بھی اس کو گوشت بیچنے والا نہیں کہتا. تو ہمارے عرف کے اندر بھی اس پر گوشت کا اطلاق نہیں ہوتا, اور قسم کا دار و مدار عرف پر ہوتا ہے. مولانا یاد رکھیے ضابطہ بھائی, تو عرف میں اسے گوشت, اس پر گوشت کا اطلاق ہی نہیں ہوتا, لہذا مچھلی اس قسم کے اندر داخل نہیں, اور اس کے کھانے سے حانف بھی نہیں ہوگا بھائی. یہ دوسری دلیل ہوئی مولانا, بات سمجھ میں آ گئی. پہلی دلیل کیا کہ ماخذ لفظ کی وجہ سے نہیں شامل, اور دوسری وجہ کیا کہ عرف کے اندر اس پر گوشت کا اطلاق نہیں ہوتا. اس کے بعد دوسری قسم ذکر کی تھی, ایک شخص نے کیا کہا تھا, کل مملوک لی حر, میرا ہر غلام آزاد ہے, تمام اس کے غلام آزاد ہو جائیں گے, لیکن مکاتب آزاد نہیں ہوگا. مکاتب کسے کہتے ہیں؟ جسے آقا نے کہہ دیا کہ بھائی اگر تم مثلا پانچ سال کے اندر 5 لاکھ روپے لے آؤ یا 10 لاکھ روپے لے آؤ تو تم آزاد ہو, اور غلام بھی اس کو قبول کر لیتا ہے. یہ دونوں کے درمیان عقد ہو گیا مولانا, یہ عقد کتابت کہلاتا ہے. اب غلام یاد رکھیے جو مکاتب بن گیا, اور اب یہ جو مکاتب ہوتا ہے یہ آزاد آدمی کی طرح ہوتا ہے, یعنی غلام کے ذمے تو ضروری تھا آقا کی خدمت کرے, لیکن اب آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا مکاتب سے, یہ کس کی طرح ہو گیا؟ آزاد آدمی کی طرح. یہ جائے گا پیسے کما کر لائے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. تو مکاتب رقبہ کے اعتبار سے تو مملوک ہے, لیکن قبضے کے اعتبار سے مملوک نہیں. اب وہ آقا کا اس پر قبضہ باقی نہیں, وہ آقا کی خدمت نہیں کرے گا بلکہ جائے گا اپنے لیے. تو ذات کے اعتبار سے تو وہ ابھی بھی مملوک ہے, غلام ہے مولانا, غلام ہے, لیکن کامل مملوک نہیں ہے. کامل مملوک قبضے کے اعتبار سے مملوک نہیں ہے. میں نے بتلایا کس کی طرح ہے؟ آزاد آدمی کی طرح ہے. لہذا اسی وجہ سے اس کے اندر مملوکیت والے معنی کی کمی آ گئی مولانا. بھائی کامل مملوک تو کون سا ہے؟ جو ذات کے اعتبار سے بھی مملوک ہو اور قبضے کے اعتبار سے بھی مملوک ہو. اور یہ ذات کے اعتبار سے تو مملوک ہے لیکن قبضے کے اعتبار سے مملوک نہیں. تو مملوکیت کے معنی کی اس کے اندر کمی آ گئی, اور اس کمی کی وجہ سے کیا ہوا؟ وہ قسم کے اندر داخل نہیں ہوگا. کہتے ہیں لفظ مملوک ان, اور مملوک کا لفظ جو ہے فی قولہ, اس شخص کے اس قول کے اندر, کل مملوک لی حر لا یتناول المکاتب, یہ مکاتب کو شامل نہیں ہے. لانہ ما کان مملوکا کاملا من جمیع الوجوہ یدا ورقبۃ, اس لیے کیونکہ وہ مملوک کامل مملوک نہیں ہے ہر اعتبار سے, قبضے اور رقبے, قبضے اور ذات کے اعتبار سے, یعنی سب کے اعتبار سے وہ کامل مملوک نہیں ہے. فیتناول المدبر و ام الولدی, بس لہذا یہ قسم مدبر اور ام ولد کو تو شامل ہے, ولا یتناول المکاتبہ, لیکن مکاتب کو شامل نہیں. مدبر جس کو آقا نے کہا ہو میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے, تو وہ ہر حال میں آقا کے مرنے کے بعد کیا ہو جائے گا؟ آزاد. اسی طرح ام ولد, وہ باندھی جس سے آقا کی اولاد ہوئی, اور پھر آقا نے اس کے نسب کا دعویٰ بھی کیا کہ یہ میری اولاد ہے. اب یہ عورت باندھی جو تھی وہ اس کے ام ولد بن گئی, اور اس یہ بھی آقا کے مرنے کے بعد کیا ہو جائے گی؟ آزاد ہو جائے گی. تو یہ تو شامل ہو جائیں گے قسم میں, ولا یتناول المکاتبہ, لیکن یہ قسم شامل تو ہوگی مدبر اور ام ولد کو, لیکن ولا یتناول المکاتبہ مکاتب کو شامل نہیں. لانہ مملوک رقبتا حر یدن, اس لیے کیونکہ وہ ذات کے اعتبار سے تو مملوک ہے, حر یدن, اور قبضے کے اعتبار سے آزاد ہے. فکان ناقصا فی معنی المملوکیتی, تو وہ ناقص ہوا کس کے اندر؟ مملوکیت کے معنی کے اندر. تقریر سمجھ میں آئی بھائی؟ بحث کیا چل رہی ہے کہ کبھی کبھار حقیقت کو ترک کر دیا جاتا ہے کس قرینے کی وجہ سے؟ دلالت لفظ کی وجہ سے, یعنی لفظ کی اپنی دلالت, اپنی ذات کے اعتبار سے لفظ دلالت کر رہا ہے, اور تو معنی حقیقی کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ چھوڑ. بھائی حقیقی معنی تو یہ تھا کہ یہ لحم کو مچھلی کو بھی شامل ہونا چاہیے تھا, لیکن اس کے اندر چونکہ کمی آ گئی, جب کمی آئی تو ہم نے یوں شمار کیا گویا یہ اس کے افراد میں سے نہیں, حالانکہ حقیقت میں کیا ہے؟ یہ اس کے افراد. تو لہذا بعض آپ مولانا لحم سے تمام لحم مراد ہوئے یا بعض افراد خارج ہو گئے؟ بعض کیا ہوئے؟
خارج ہو گئے مولانا. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو اطلاق تو حقیقت تو یہ تھی تمام افراد پر اطلاق ہوتا, اب بعض پر اطلاق ہوا تو یہ حقیقت نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ مجاز. اسی طرح مملوک کا لفظ بھائی, یہ تو ہر مملوک کو شامل ہونا چاہیے تھا, اور مکاتب بھی مملوک ہے بعض اعتبار سے صحیح, لیکن بہرحال مملوک ہے, وہ بھی اس پہ شامل ہونا چاہیے تھا, لیکن اس کو کیا کر دیا گیا؟ اس سے خارج. تو مملوک کا اطلاق اپنے تمام افراد پر ہوا یا بعض پر؟ بعض پر. اور بعض پر اطلاق یہ حقیقی معنی یا مجازی معنی؟ مجازی. تو دیکھو حقیقت کو چھوڑ کر کس کی طرف چلے گئے؟ مجاز کی طرف. حقیقت تو یہ تھی سارے افراد اس کے مراد ہوتے, لیکن بعض مراد لیے ہوئے. وَالثَّانِي مَا ذَكَرَهُ بِقَوْلِهِ, اور دوسری قسم کو وہ ہے جس کو ذکر کیا ہے مصنف نے اپنے اس قول کے لیے. دوسری قسم کیا تھی؟ پہلی تھی کہ لفظ کو ایسے معنی کے لیے وضع کیا گیا تھا جس کے اندر قوت تھی. اب ہے لفظ کو ایسے معنی کے لیے وضع کیا گیا ہے جس کے اندر ضعف اور کمی ہے, تو لہذا جس میں ضعف اور کمی نہیں ہوگی وہ معنی زائد ہوگا, وہ کیا ہو جائے گا؟ خارج ہو جائے گا. تو دوسری قسم وہ ہے جس کو ذکر کیا مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے, وعکسہ الحلف بعقل الفاکہتی, اور اس کا عکس ہے قسم اٹھانا فاکہ کے کھانے کی. فاکہ کی قسم کھانے کی قسم اٹھانا یہ اس کا عکس ہے مولانا. یعنی یہاں پر فاکہ میں وہ چیزیں آئیں گی جن کے معنی میں کمی ہے, جن کے معنی میں زیادتی ہے, وہ کیا ہو جائیں گی؟ فاکہ سے خارج ہو جائیں گی. جی, وعکس المذکوری من المثالین ما اذا حلف لا یاکل الفاکہتا, اور دو مثالوں میں سے جو ذکر دو مثالیں ذکر ہوئیں اس کا عکس ہے وہ صورت کا جب کسی شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ فاکہ نہیں کھائے گا. فلا یتناول العنب, تو یہ قسم انگور کو شامل نہیں, انگور کو شامل نہیں. بھائی کیوں نہیں شامل؟ کہتے ہیں لئن الفاکہ تسم لما یتفقہ به ویتلذذ حال کونہ زائدا علی ما یقع به قوام البدنی, اس لیے کہ فاکہ نام ہے اس پھل کا, یتفقہ به, جس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے, ہاں لذت حاصل کی جاتی ہے. ویتلذذ یہ وہی اب سے تفسیری ہے مولانا, اس کے ذریعے لذت حاصل کی جاتی ہے. حال کونہ زائدا, اس حال میں کہ وہ زائد ہو, علامہ اس چیز پر, یقع به قوام البدنی, جس کے ذریعے کیا ہو, بدن کا قوام واقع ہو یعنی حاصل ہوتا ہو بنتا ہو. بھائی قوام کہتے ہیں مولانا اجزائے ترکیبی, جس سے کوئی چیز بنتی, جس سے بدن بنتا ہے مولانا, اجزائے ترکیبی بدن کے. بھائی یعنی بدن کا جو خمیر ہے, تو یہ جو پھل کھائے جاتے ہیں عام پھل, ان سے بدن کا خمیر نہیں بنتا. بھائی سمجھ آئے, بدن کے اجزائے ترکیبی نہیں بنتے, جبکہ انگور اس سے بدن کے اجزائے ترکیبی بنتے ہیں. یعنی اس کو بطور غذا کے بھی کھایا جاتا ہے بعض علاقوں کے اندر. بھائی معلوم ہوا یہ کیا ہے؟ اس سے بھائی باقی پھل تو وہ ہیں جن کو صرف بطور لذت کے کھایا جائے, لیکن انگور لذت کے طور بھی کھایا جاتا ہے اور بطور غذا کے بھی. بھائی جس علاقے میں انگور زیادہ ہوں تو وہ اس علاقے میں بعض اوقات کھانے کے بجائے عموماً کیا کھا لیا کرتے ہیں, انگور ہی کھا کر اسی پر اکتفا کر لیتے ہیں. تو پھل تو وہ تھا جس کو صرف بطور تفقہ, فاکہ تو وہ تھا جس کو صرف بطور تفقہ کے کھایا جائے اور بطور غذا کے, اور انگور کے اندر تفقہ کے ساتھ ایک زائد چیز بھی آ گئی, اور وہ کیا؟ کہ وہ بطور غذا کے بھی کھایا جاتا ہے. تو فاکہ کا لفظ وضع تھا کس کے لیے؟ ایسے معنی کے لیے جس کے اندر ضعف تھی, کمی تھی. کیا ضعف اور کمی تھی؟ کہ وہ صرف لذت کے طور پر کھایا جاتا, اس سے قوام بدن حاصل نہ ہوتا ہو, اور انگور کے اندر یہ کمی والا معنی نہیں ہے, وہ اس سے تو قوام بدن حاصل ہوتا ہے, قوام بدن اس سے بنتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, لہذا وہ اس سے کیا ہو جائے گا؟ خارج ہو جائے گا. تو کہتے ہیں اس لیے کیونکہ فاکہ نام ہے اس پھل کا جس کے ذریعے لذت حاصل کی جاتی ہے, اس حال میں کہ وہ زائد ہوتا ہے اس چیز سے جس کے ذریعے بدن کا قوام بنتا ہو, خمیر بنتا ہو, فہو موضوع للنقصانی,
تو پس یہ فاکہ کا لفظ وضع کیا گیا نقصان یعنی کمی کے معنی کے لیے. والعنب والرطب والرمان فیہا کمال لیس فی الفاکہ تھی عنب بھئی اور انگور جو ہے, والرطب اور کھجور بھئی تازہ کھجور, والرمان اور انار جو ہیں, فیہا کمال ان کے اندر ایسا کمال ہے, لیس فی الفاکہ تھی جو عام پھلوں میں جو پھلوں میں نہیں ہے مولانا بھئی وہ کیا کمال ان کے اندر یعنی ان میں کامل ہونے والا معنی کون سا ہے, کہتے وہ ہوا یکون بہ قوام البدنی کہ ان کے ذریعے کیا حاصل ہوتا ہے بدن کا خمیر حاصل ہوتا ہے, بدن کے اجزاء ترکیبی ان کے ذریعے آتے ہیں. ویکفی بہا فی بعض الامفار للغذا اور اکتفا کیا جاتا ہے انہی پر بعض شہروں کے اندر غذا کے لیے. فلا یدخل فی الناقص لہذا یہ ناقص کے اندر داخل نہیں, باقیوں میں تو صرف لذت والا معنی تھا, اس میں لذت کے ساتھ ساتھ غذائیت والا بھی معنی ہے تو یہ وہ ناقص کے اندر داخل نہیں ہوں گے. اچھا واما ادخال الطراری یہ ایک اشکال کا جواب دے رہے ہیں مولانا. اشکال یہ آپ نے کیا کہا کہ انگور کے اندر اس معنی کی زیادتی پائی گئی لہذا وہ فاکہ کے اندر داخل نہیں, پھر تو مولانا ترار جب کترا جو ہے اس کو بھی سارک کے میں داخل نہیں ہونا چاہیے بھائی. حالانکہ آپ نے ماقبل میں تقریر کر کے ہمیں کیا بتلایا تھا کہ جب کترے کا بھی کیا کیا جائے گا, ہاتھ کاٹا جائے گا بھائی, اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا. حالانکہ ترار کے اندر سارقہ کے معنی کی زیادتی پائی جا رہی ہے بھائی. سارق تو وہ ہے جو غفلت کی حالت میں دوسرے کا مال لے جاتا ہے, اور ترار تو بیداری کی حالت میں کیا کرتا ہے, جیب سے مال اڑا کر لے جاتا ہے. تو اس کے اندر تو سرقہ کے معنی کی زیادتی آ گئی لہذا اس کو بھی سارق کے حکم میں داخل نہیں ہونا چاہیے تھا. جیسے ابھی آپ نے بتلایا عنب کے معنی کے اندر زیادتی ہے لہذا وہ فاکہ کے اندر داخل, اس نے قسم اٹھائی ہے فاکہ نہ کھانے کی, اس قسم میں وہ داخل نہیں ہے بھائی. تو اب انگور کے کھانے سے وہ خانص بھی نہیں, معلوم وہ اس حکم کے اندر داخل نہیں ہے. اور یہاں پر لہذا ترار کے اندر بھی معنی کی زیادتی ہے, اس کو بھی سارق کے حکم کے تحت داخل نہیں ہونا چاہیے بھائی. اعتراض سمجھ میں آیا؟ دیکھیے مولانا کہتے ہیں واما ادخال الطرار فی السارق اور باقی طرار کا داخل کرنا سارق کے اندر, وان کان فیہ کمال ایضا اگرچہ طرار کے اندر بھی ایک کمال پایا جاتا ہے من السارق سارق کے مقابلے میں, فلان ذلک الکمال والزیادت لیس بمغیر لمعنی الاصلی, اس لیے کیونکہ وہ کمال اور وہ جو زیادتی ہے کس کے اندر, ترار کے اندر, لیس بمغیر لمعنی الاصلی وہ اصل کے معنی کو بدلنے والی نہیں ہے. وہ زیادتی اور وہ کمال کیا ہے, اصل یعنی سارق کے معنی کو بدلنے والی نہیں ہے. جیسے سارق میں سرقہ تھا اسی طرح ترار میں بھی کیا آ گیا, سرقہ والا معنی آیا. کوئی تبدیلی آئی؟ ہاں سارق میں غفلت کی حالت میں لے گیا تھا, یہ کیا اس سے بڑھ کر کس میں, بیداری کی حالت میں ہی مال لے جاتا ہے. تو کیا اس سے اس سرقہ کے معنی میں کوئی کمی آئی, کوئی نقصان آیا؟ جی کوئی نقصان نہیں آیا. تو کہتے ہیں یہ دلالت النص کے طور پر اس میں داخل ہوا کہ جب چھوٹے جرم سارق کی یہ سزا ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے, تو بڑا جرم کہ جب وہ عین بیداری کی حالت میں مال لے اڑائے تو بڑا جرم ہے اس سے, تو لہذا اس کا ہاتھ بطریق اولا کیا کیا جائے گا, کاٹا جائے گا. یہ دلالت النص ہے کہ جب چھوٹے جرم کی یہ سزا ہے تو بڑے جرم کی بطریق اولا یہ سزا ہوگی. تو یہ دلالت النص کے طریقے پر اس کے لیے بھی یہی حکم ثابت ہوا مولانا. ہاں جبکہ اس کے برعکس جو تھا عینب, جو تھا عینب وہ تفقہ کے معنی کو بدل دیتا ہے اور اس کو نقصان دیتا ہے. عینب نے تو اصل کے معنی کو ہی بدل دیا تھا. فاکہ کس کو کہتے تھے؟ جو صرف اسے بطور لذت کے کھایا جاتا ہو, اور عینب تو لذت اور غذائیت دونوں کے لیے کھایا جاتا ہے, تو لہذا عینب تو اس کے معنی ہی کو بدل دیتا ہے مولانا فاکہ کے. فاکہ کا تو صرف کس کو کہتے تھے؟ صرف لذت کے طور پر کھایا جاتا, اور یہ تو بطور لذت کے بھی اور بطور غذا کے بھی, بطور خوراک کے بھی اس کو کھایا جاتا ہے.
لہذا یہ اس کے لیے مضر ہے، اس کے معنی ہی کو بدل رہا ہے. جبکہ طرار کو سارق میں داخل کریں تو وہ سارق کے معنی میں یا سارقہ کے معنی میں کوئی خرابی کمی اس میں بدل نہیں رہا بھائی. تو کہتے ہیں فلیان ذلک الکمال والزیادہ لیس بمغین لمعنی الاصلی، اس لیے کیونکہ وہ کمال اور وہ زیادتی جو طرار کے اندر ہے وہ اصل کے معنی یعنی سارق کے معنی کو بدلنے والی نہیں ہے، بل مکمل له من قبیل دلالت النفی، بلکہ یہ تو اس کی تکمیل کرنے والی ہے دلالت النفی کی قبیل سے. فیشتملہ کاشتمال اف فی قوله تعالی، پس یہ اس کو سارق شام فیشتملہ تو یہ شامل ہے اس کو، جیسے کہ اف کا لفظ شامل ہے اللہ کے اس قول میں ولا تقل لہما اف، اور والدین کو اف بھی نہ کہو، جیسے کہ یہ اف کا لفظ شامل ہے للضرب والشتم، کس چیز کو ضرب اور شت، ضرب پٹائی کرنا، شتم گالی گلوچ بھائی بھائی. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ولا تقل لہما اف، والدین کے بارے میں والدین کو اف بھی نہ کہو، یعنی ان کی کسی بات سے پر ناگواری کا اظہار بھی نہ کرو بھائی ان کے سامنے جس سے ان کو تکلیف ہو بھائی. اف تبھی کہتے ہیں نا جب کوئی آدمی کیا کسی بات سے تنگ آ جائے تو کیا کہتا ہے، اف کہتا ہے، تو جس سے ان کو ناپ ان کے سامنے ناگواری کا اظہار کرتے ہیں، ناگواری کے اظہار سے بھی ان کو تکلیف ہوگی، تو جب اف کہنے سے روکا گیا ہے تو پٹائی اور گال گلوچ ان کے ساتھ، اس سے تو بطریق اولا کیا ہوا روکا گیا ہے. تو لہذا تو جیسے اف کا لفظ ضرب اور شتم دونوں کو شامل تھا، جب اللہ اف سے روک رہے ہیں اف کہنے سے تو پھر ضرب اور پٹائی سے بطریق اولا روکا جا رہا ہے. تو جیسے اف کا لفظ ضرب اور شتم کو شامل ہے اسی طرح سارق کا لفظ طرار کو شامل ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. بخلاف زیادت العنب، بخلاف عنب کی زیادتی کے، فإنه مغیر لمعنى التفقه، اس لیے کیونکہ وہ تو تفقہ کے معنی ہی کو بدلنے والا ہے، وہ مضر له اور اس کے لیے مضر ہے. تفقہ کا معنی تو تھا صرف لذت کے لیے اور یہ اس کو نقصان پہنچا رہا ہے، اس معنی ہی کو بدل رہا ہے نقصان کے طور پر بھی اور غذا کے طور پر بھی اس کو کھایا جائے. وَعِنْدَهُمَا يَحْنَسُ بِذَلِكَ كُلِّهِ، اور صاحبین کے نزدیک ان سب کے ذریعے حانث ہو جائے گا، چاہے انگور کھا لے، چاہے کھجوریں تازہ کھا لے، چاہے انار کھا لے. لِأَنَّهَا مِنْ أَعَزِّ الْفَوَاكِهِ، اس لیے کیونکہ یہ معزز سب سے معزز پھلوں میں سے ہیں، یعنی سب سے اعلیٰ پھلوں میں سے ہیں، سب سے عمدہ پھلوں میں سے ہیں. ھذا اذا لم ينوي، کہتے ہیں یہ تقریر ہماری اس وقت ہے، یہ مسئلہ اس صورت میں ہے اس طرح جب اس نے کوئی نیت نہ کی ہو. واما اذا نوى ذلك، اور اگر اس نے اس کی نیت کی ہے تو يحنس اتفاقا، تو بالاتفاق کیا ہو جائے گا، حانث. اگر اس نے انگور کی بھی نیت کی ہے کہ یہ بھی نہیں کھاؤں گا تو اب انگور کھانے سے بھی کیا ہو جائے گا، حانث ہو جائے گا. وبدلالت سياق النظم، اور سیاق نظم کی دلالت کی وجہ سے بھی کبھی کبھار حقیقت کو چھوڑ دیا جاتا ہے. بھائی سیاق اور سباق دو لفظ گزرے تھے بھائی، سیاق بھی قرینہ لفظیہ کو کہتے ہیں، سباق بھی قرینہ لفظیہ کو کہتے ہیں، لیکن فرق کیا تھا؟ سباق کسے کہتے ہیں؟ ایسا قرینہ لفظیہ جو مقدم ہو، اور سیاق کس کو کہتے تھے؟ ایسا قرینہ لفظیہ جو مؤخر ہو. لیکن یہاں سیاق بمانے سوق کے ہے، خود آگے شارح آپ کو بتلائیں گے. لہذا تو سیاق کا یہ معنی نہیں کہ وہ قرینہ لفظیہ ہو، مؤخر ہونا چاہیے، بس کوئی قرینہ لفظیہ وہاں موجود ہوگا چاہے مقدم ہو چاہے مؤخر. حالانکہ سیاق تو صرف کس کو کہتے ہیں؟ ایسا قرینہ لفظیہ جو مؤخر ہو. تو معلوم ہوا یہاں اور شارح بتلائیں گے نہیں، قرینہ لفظیہ مقدم بھی ہو سکتا ہے اور مؤخر بھی. تو معلوم ہوا سیاق بمانے سوق کے ہے، یعنی کلام کا چلاؤ بتلائے بھائی، کلام کے اندر کوئی قرینہ آ جائے چاہے وہ قرینہ مقدم ہو چاہے مؤخر، اور وہ قرینہ بتلا دیتا ہے کہ یہاں پر حقیقی معنی مراد نہیں، تو حقیقی معنی کو چھوڑ دیا جائے گا.
اے بسبب سوق الکلام یعنی کلام کے چلاؤ کی وجہ سے، بقرینت لفظیت التحقت بہ، ایسے قرینہ لفظیہ جو اس کلام کے ساتھ مل گیا ہے، سواء ان کانت سابقتا او متاخرتا، برابر ہے کہ وہ قرینہ کیا ہو، مقدم ہو یا مؤخر ہو. کقولہ، جیسے کسی شخص کا یہ قول، مولانا طلق امرأتی ان کنت رجلا، ایک شخص دوسرے سے کہتا ہے میری بیوی کو طلاق دو اگر تم مرد ہے، کیا کرو، اگر تم مرد ہے تو میری بیوی کو طلاق دو. بھائی اب دیکھو طلق امرأتی، صرف پہلے لفظوں پہ غور کرو، یہ توکیل ہے مولانا، صرف یہ لفظوں، تو اس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، کسی شخص کو اپنی بیوی کو طلاق دینے کے لیے وکیل بنایا جاتا ہے. لیکن اس کے بعد ایک قرینہ لفظی آیا، ان کنت رجلا، اگر تو مرد ہے، اس قرینے نے بتلایا کہ نہیں، وہ اس کو وکیل نہیں بنا رہا، بلکہ اس کے عجز کو ظاہر کرنا چاہتا ہے، یعنی تو میری بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا. بھائی اگر تو مرد ہے تو میری بیوی کو طلاق دے، اور یہ ظاہر سی بات ہے مولانا کہ کوئی شخص کسی دوسرے کی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، ورنہ تو مسئلہ بڑا خراب ہو جائے گا. بھائی تو دیکھو یہ قرینہ لفظیہ تھا مولانا، جس نے کیا بتلایا کہ طلق امرأتی، اس کا حقیقی معنی تو کیا تھا، توکیل تھا طلاق کے لیے، لیکن اس حقیقی معنی کو ان کنت رجلا کے قرینہ کی وجہ سے چھوڑ دیا گیا. تو کہتے ہیں کقولہ، جیسے کسی شخص کا قول طلق امرأتی، تو میری بیوی کو طلاق دے، ان کنت رجلا، اگر تو مرد ہے، حتی لا یکون توکیلا، یہاں تک کہ یہ توکیل نہیں ہوگی، وکیل بنانا نہیں ہے. فإن حقیقۃ ھذا الکلام ہو التوکیل بالطلاق، اسی کیونکہ اس کلام کی حقیقت کیا ہے، وہ طلاق کا کیا وکیل بنانا ہے. لیکن ترک ذلک بقرینۃ قولہ ان کنت رجلا، لیکن اس حقیقی معنی کو چھوڑ دیا گیا اس شخص کے اس قرینے کی وجہ سے جو اس شخص کا قول ہے ان کنت رجلا، لان هذا الكلام انما يقال عند ارادتي اظهار عجز المخاطب عن الفعل الذي قرن به، اس لیے کیونکہ یہ کلام کہا یقال کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے عند ارادتي اظهار عجز المخاطب، جب مخاطب کے عاجز کر دینے کا، مخاطب کے عجز کا اظہار کا، مخاطب کے عجز کو ظاہر کرنے کا ارادہ کیا جائے، عن الفعل الذی، اس فعل سے، الذی قرینا، اے قرین الکلام، ہوا ضمیر کس کو راجع ہے، کلام، وہ فعل کے جس کو قرین الکلام بھی، جس کے ساتھ کیا کیا گیا ہو، کلام کو ملایا گیا ہو. تو قرینہ کی ضمیر کس کو راجع ہے، کلام کو، اور بہی کے ہا ضمیر یا الذی کو راجع ہے، یعنی وہ فعل مراد ہے، وہ فعل جس کے ساتھ کلام کو ملایا گیا ہے. فیکون الکلام للتوبیخ مجازن، تو یہ کلام کس لیے ہوا، ڈانٹ ڈپٹ کے لیے ہوا، مجازن. بھائی حقیقت تو کیا تھی، کس کے لیے ہونا چاہیے تھا، توکیل بالطلاق کے لیے، لیکن مجازن کس معنی میں لیا گیا اس کو، بطور ڈانٹ ڈپٹ کے اس کو کہہ رہا ہے کہ اگر تو مرد ہے تو میری بیوی کو طلاق دے، اس کے عجز کو ظاہر کرنا چاہتا ہے. وَمِثْلُهُ قَوْلُهُ تَعَالَى، اور اسی کے مثل ہے اللہ تعالیٰ کا یہ قول، فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا، پس جو چاہتا ہے وہ ایمان لے آئے اور جو چاہتا ہے وہ کفر کر لے، یقیناً ہم نے تیار کر رکھا ہے ظالموں کے لیے یعنی کافروں کے لیے، نارن آگ کو ہم نے، آگ کیا ہے، ظالموں یعنی کافروں کے لیے تیار کر رکھی ہے. اب دیکھیے ظاہر اس کلام کا یہ ہے مولانا، حقیقی معنی کیا ہے، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، تخیر اختیار دیا جا رہا ہے، جو ایمان لانا چاہتا ہے ایمان لے آئے، جو کفر کو اختیار کرنا چاہتا ہے وہ کفر کو اختیار کر لے. تو ظاہری حقیقی معنی کیا ہے، اختیار ہے، معلوم ہوا کفر کو اختیار، جب اختیار دے دیا گیا معلوم ہوا کفر میں بھی کوئی گناہ نہیں، یہ اس کا حقیقی معنی ہے کہ اختیار آیا اور کفر کے اندر بھی گناہ نہیں ہوگا. لیکن آگے ایک قرینہ لفظیہ ہے، انا اعتدنا للظالمین نارا، ہم نے یقیناً ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. یہ قرینہ لفظیہ بتلاتا ہے کہ نہیں بھائی، یہاں پر اختیار نہیں دیا جا رہا، اور کفر کو اختیار کرنے کی صورت میں گناہ بھی ہوگا، کیا ہوگا، یہ نہیں کہ گناہ نہیں ہوگا بلکہ گناہ ہوگا،
اور اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا. تو لہذا اب حقیقی معنی کو چھوڑ دیا گیا اور اس کلام کو کس پر محمول کیا گیا ہے؟ ڈانٹ ڈپٹ پر. سمجھ میں آیا؟ بس اللہ تعالیٰ بطور ڈانٹ کے فرما رہے ہیں لوگوں تم ایمان نہیں لاتے، بس جو ایمان لانا چاہتا ہے لے آئے، جو نہیں لانا چاہتا نہ لے کر آئے، ہم نے بھی تم جو نہیں لے کر آئیں گے ان کے لیے زبردست قسم کی آگ تیار کر رکھی ہے بھائی. حیث ترکت حقیقت المشیتی، اس حیثیت سے کہ چھوڑ دیا گیا مشیت کی حقیقت کو. مشیت کا معنی چاہنا، یہ مشیت کا لفظ ہے تھا فمن شاء، تو شاہ مشیت کے حقیقی معنی کو بھی چھوڑ دیا گیا. وہ حقیقت قولہ فلیکفر، اور فلیکفر کے قول جو ہے اس کی حقیقت کو بھی، بھائی فلیکفر امر ہے اور امر تو کس لیے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے، تو اس کے بھی حقیقی معنی کو چھوڑ دیا گیا. بقرینۃ قولہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے اس قول کے قرینہ کی وجہ سے کہ اعتدنا للظالمین نارا، ہم نے تیار کر رکھا ہے ظالموں کے لیے آگ کو. وحمل علی التوبیخ، اور اس کو کس پر محمول کیا گیا؟ توبیخ یعنی ڈانٹ ڈپٹ پر محمول کیا گیا بھائی، ڈانٹ ڈپٹ. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.